اگر نظر آیا اللہ کے لے جائے تو کیا مانا نہیں, اس کو اپنا ہٹائے اور اس کو 5000 آپ نے اس کی این او سی لی ہے گورنمنٹ سے؟ نہیں ایک منٹ, آپ نے اس کی این او سی گورنمنٹ سے لی ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ آپ اس کے مالک ہیں؟ اس کو سیل کر لو. موجودگی ہے روڈ پہ, بلڈنگ کوڈ میں, میرا آرکیٹیکٹ آپ کو بتائیں گے بلڈنگ کوڈ میں پارکنگ مسٹ ہے, اس کا پارکنگ بھی نہیں ہے, اور جو ہائٹ ہے اس کا وہ بلڈنگ کوڈ سے ہٹ کے اور بہت زیادہ ہے. خالد کو بولو گاڑی لے آؤ اس طرف, تھوڑا نزدیک کرو. آپ لوگ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے تو ٹھیک ہے ہم گورنمنٹ ہم قانون کے مطابق کام کر رہے ہیں, یہ اس لیے ہوتا ہے کہ تاکہ ان کو خود احساس ہو. میرا آج کا مقصد تھا جو کہ پرسوں پانچ جانے ہماری بچوں کے ضائع ہوئے, وہ آپ کے بھی بچے ہو سکتے ہیں, ہمارے بھی بچے ہو سکتے ہیں, اور اس سلسلے کے بعد بھی اگر ہم ریسٹورانٹس کو صاف نہ رکھیں, پبلک کو صاف ستھرا کھانا مہیا نہ کریں, تو میرے خیال میں یہ پھر انسانیت کی تذلیل ہوگی. جو کچھ ہوا ہم ان کے شریک غم میں شریک نہیں ہو سکتے ان والدین کے, لیکن ہم ان کے لیے دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. اسی کی روح سے
آج میرے پاس ڈی سی آفس کے ایک مجسٹریٹ صاحب بھی ہے بہادر صاحب. ستم ظریفی کی بات یہ کہ پچھلے ادوار میں میٹرو اور ڈی سی آفس میں کچھ گیپس تھے کہ آپس میں یہ مل بیٹھ کے کوئی کاروائی شہر میں نہیں کر سکتے تھے. آج الحمدللہ جب ہم ایک پیج پہ آ گئے تو میرے ساتھ آپ لوگ پچھلے 2 گھنٹے سے ہیں. ان 2 گھنٹوں میں ہم نے وہ کاروائی کی ہے شاید 10 سالوں میں نہیں ہوئی. اور آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو انفارم بھی کیا کہ یہاں سے واپس اس پریس بریفنگ کے بعد ہم نکلیں گے روڈوں پہ دوبارہ. اور میں آپ کی توسط سے جتنے بھی شاپس ہیں, جتنے بھی ریسٹورانٹس ہیں, جتنے بھی کلینکس ہیں, فارمیسیز ہیں, ہاسپٹلز ہیں, جو بھی بزنس سے منسلک ہے, آپ سب کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت ہو گیا. اب خدا را اپنے بچوں پہ, ہمارے بچوں پہ اور اس شہر پہ رحم کائیں. آپ لوگ اس شہر کو ہم نے آپ نے ٹھیک کرنا ہے, کسی اور نے ٹھیک نہیں کرنا. مجھے جو ایک چھوٹا سا گیپ ملا ہے 120 دنوں کا, اس پہ میں دن رات کام کر رہا ہوں اور رزلٹ آپ سب کے سامنے ہے. تو یہ آج جو سلسلہ چلا ہے یہ ایک دن کا نہیں ہے, یہ ڈیلی بیسس پہ ہوگا. اور آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ آئیں, ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرائیں. بلکہ میں پبلک سے, پاکستان کے بلکہ کوئٹہ کے خوبصورت عوام سے میں یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمیں بتائیں, پوائنٹ آؤٹ کریں. پاکستان کا میں بار بار ذکر کرتا ہوں, دوسرے شہروں میں جو لوگ رہتے ہیں, جو یہاں کے باشندے رہے ہیں, وہ ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرتے رہیں کہ ہم کیا بہتری لا سکتے ہیں. بتانا آپ کا کام ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہماری ذمہ داری ہوگی. دیکھیں آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں, سیاسی دباؤ کا شکار ہمارے افسران ہوتے رہے ہیں. لیکن اس پوسٹ کو میں چارج لینے سے پہلے میں نے شاید اتھارٹیز کو کلیئر کر دیا تھا کہ انوالومنٹ مجھے نہیں چاہیے. رزلٹ مانگتے ہیں, میں آپ کو رزلٹ دوں گا اور رزلٹ آپ کے سامنے ہیں. اس میڈیا کے توسط سے میں دوبارہ کہنا چاہوں گا, پہلے بھی میں نے یہی کہا ہے کہ چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے وہ کوئی آرمی آفیسر ہو, چاہے وہ بیوروکریٹ ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, کوئی بھی بااثر شخص, مجھے کسی بھی غلط کام کرنے کے لیے برائے مہربانی نہ اپروچ کرے, نہ زحمت کرے, نہ ہمت کرے, کیونکہ یہاں سے اس کو انکار ہی ملے گا. آج جیسے آپ نے دیکھا میں نے جو کاروائیاں کی, مجھے کافی کالز آئیں. آپ میرے ساتھ روڈ پہ تھے, میں نے کسی کے ساتھ رعایت نہیں برتی. جو قانون کے خلاف ورزی جس نے کی, اس کے خلاف ہم نے کاروائی کی. اگین میں کہوں گا جو کہ 8-10 سالوں میں اتنی کاروائی نہیں ہوئی. میرے پاس آپ کے یہ فگرز ہیں, آج صرف 2 گھنٹے میں 2 لاکھ ہم نے جرمانے کیے اور 13 کے قریب جس میں ریسٹورانٹس ہے, شاپس ہے, وہ ہم نے سیل کروائے. اور اس کے علاوہ ٹوٹل 27 ریسٹورانٹ اور شاپس پہ ہم نے یہ کاروائی کی ہے. اور یہ 2 گھنٹے کا پروگرس ہے جس میں میرا مین فوکس رہا ہے ریسٹورانٹس پہ, ان کے صفائی پہ. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں, کچھ ایسے بھی بلڈنگز ہیں جو کہ بلڈنگ کی خلاف ورزی انہوں نے کی ہے. 30 فٹ کے بجائے 50 فٹ پہ ہم نے ایسے بھی ریسٹورانٹ دیکھے, ایسے بلڈنگز دیکھے جن کو ہم نے, مجسٹریٹ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, ہم نے سیل کروائے. دیکھیں پلاسٹک کے تیلوں کا نیکسٹ ویک کا میں نے الٹیمیٹم دے دیا ہے, اور جو ان کے پریزیڈنٹ سے بھی میری میٹنگ ہوئی ہے وہ بھی ایگری ہو گئے. میں متعارف کرا رہا ہوں 1 ہفتے کے بعد بائیو ڈیگریڈیبل پلاسٹک شاپرز, جو کہ ایک کیمیکل میں اس میں ایڈ کرتے ہیں اور وہ ود ان 15 ڈیز خود ہی ڈیزولو ہو جاتا ہے. اس سے ہمیں کافی پریشانیاں ہوئیں کہ جو دکاندار ہیں یا ہوٹل والے ہیں یا ہاسپٹلس جتنے بھی ہیں, وہ نالی پہ ہی سارے یہ پلاسٹک پھینکتے تھے. ان سے ہماری ڈائیلاگس چل رہی ہیں اور وہ بھی انشاءاللہ سکسیزفل رہے گا.
آپ نے پلاسٹک کے حوالے سے بات کی، نیکسٹ ویک میں نے یہ متعارف کروا دیا۔ سر آپ جب کارروائی کر رہے تھے اس میں دیکھنے میں یہ ہے دکاندار تو ہمیں کہتے دکھائے گی ہے کہ ہمیں پہلے الٹیمیٹم دیا جانا چاہیے تھا تاکہ ہمارا صفائی وفائی جو کچھ تھا یا کروچمنٹ وغیرہ، کیا آپ نے کوئی الٹیمیٹم نہیں دیے تھے؟ دیکھیں الٹیمیٹم میرے خیال میں پچھلے 20 سال سے ان کو نوٹسز دے رہے ہیں، میری موجودگی میں ہم نے نوٹسز بھی دیے اور اس کے علاوہ میں نے اخبار میں بھی نوٹسز دیے جو آپ سب کے انفارمیشن میں، لیگل کارروائیاں ہم نے پہلے ہی پوری کر لی ہیں۔ سر دوبارہ ایک دفعہ بتائے گا کہ ٹوٹل کتنے آپ نے ریسٹورانٹس کے خلاف کارروائی کی ہے اور اس میں جرمانہ اندازن کتنا کیا ہے اور سیل کتنے کی ہے؟ 2 لاکھ ہم نے جرمانہ کیا ہے، 13 کے قریب ہم نے سیل کیے ریسٹورانٹ اور شاپس، اور 27 کے قریب ہم نے کارروائیاں کی ہے ٹوٹل۔ یہ 2 گھنٹے کے پروگرس ہے۔